الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. صدق الله العظيم. ہماری گفتگو اس حوالے سے چل رہی تھی کہ دنیا میں آنے کے بعد انسان کے ساتھ ہر طرح کی ضروریات اللہ تعالیٰ نے جوڑ دی ہیں. وہ ضروریات کھانے کی بھی ہیں، وہ پینے کی بھی ہیں، وہ پہننے کی بھی ہیں، وہ علاج معالجے کے حوالے سے بھی ہیں، وہ مکان بنانے کے سلسلے میں بھی ہیں، وہ سفر حضر کی بھی ہیں، اور ہر ضرورت کو پورا کرنے کے لیے اسباب کو اختیار کرنے کا حکم دیا گیا ہے. اس حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں، آپ کے جو نصائح ہیں، آپ کی ہدایات ہیں، وہ یہ ہیں کہ اسباب کو اختیار ضرور کیا جائے، لیکن اسباب سے زیادہ یقین اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہو، اسباب کے اوپر اعتماد نہ ہو، بھروسہ نہ ہو، یقین نہ ہو، یقین اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہو. ہم دوا لینے ضرور جائیں لیکن یقین اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہو. ہم مکان ضرور بنائیں لیکن اعتماد ہمارے پیسے پر نہ ہو، اعتماد اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہو. ہم سفر ضرور کریں، اچھی سے اچھی گاڑی کا انتخاب کریں اور اس میں آئیں اور جائیں، لیکن اعتماد یقین ہماری گاڑی پر نہ ہو، وہ اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حوالے سے کچھ مسنون دعائیں ہمیں دی ہیں. مسنون دعائیں، کھانا کھانے سے پہلے کی دعا، کھانے کے بعد کی دعا، پانی پئیں تو اس سے پہلے دعا، پانی پی کر فارغ ہو جائیں تو اس کے بعد کی دعا، کپڑے پہنیں تو اس کی دعا، گھر میں داخل ہوں تو اس کی دعا، گھر سے باہر نکلیں تو اس کی دعا، حلال روزی کمائیں تو اس حوالے سے اچھی اچھی تعلیمات. یہ ساری چیزیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اس غرض سے ہیں کہ ہماری توجہ اللہ تعالیٰ کی ذات کی طرف رہے. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے غزوہ حنین کا ذکر فرمایا ہے، اور اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ غزوہ حنین میں مسلمانوں تمہاری تعداد بہت زیادہ تھی، مسلمانوں تمہاری تعداد بہت زیادہ تھی. کتنی تعداد تھی؟ صحابہ فرماتے ہیں کہ اس سے قبل ہم اتنی بھاری تعداد میں کہیں نہیں گئے تھے. یہ 14,000 صحابہ کرام کا لشکر تھا جو صرف اور صرف لڑنے کی غرض سے حنین کے مقام کی طرف جا رہا تھا. حنین کا وہ مقام جو مکہ مکرمہ اور طائف کے بیچ میں، اور ہمارا مکہ مقابل جو کافر تھا اس کی تعداد 24,000 سے 28,000 افراد کی تھی. حدیث پاک میں آتا ہے کہ راستے میں چلتے چلتے بعض صحابہ کرام کی زبان سے یہ بات نکلی کہ آج ہماری تعداد بہت بڑی ہے، اتنی بھاری تعداد میں اور اتنی بڑی تعداد میں ہم آج تک نہیں نکلے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آج کے دن جو ہمیں کامیابی اور فتح ملنے والی ہے، بہت بڑی فتح ملنے والی ہے، وہ غیر معمولی فتح ہوگی، وہ معمولی نہیں ہوگی. ہماری تعداد اتنی زیادہ ہے، دیکھو نا 14,000 افراد کا لشکر ہے. اذ اعجبتکم کثرتکم، فرمایا کہ تم اپنی تعداد میں مگن تھے کہ ہماری تعداد زیادہ ہے. اللہ تعالیٰ پر سے وہ توجہ کمزور ہو گئی، وہ ہٹنا شروع ہو گئی، اپنی تعداد کے اوپر کی طرف توجہ بڑھنا شروع ہو گئی. فلم تغنی عنکم شیئا،
فرمایا کہ اس تعداد نے تمہیں کوئی فائدہ نہیں دیا ہمیں پھر بھی آسمان سے فرشتے اتارنا پڑے تو اس کے بعد جا کے تمہیں کامیابی ملی ہمیں پھر بھی فرشتے اتارنا پڑے اس کے بعد جا کے تمہیں کامیابی ملی آواز آ رہی ہے میری صحیح آ رہی ہے پن نکال پن نکال کے لگ رہے ہیں سمجھے سمجھے وضاقت علیکم الارض بما راستے میں کافروں کی طرف سے ایک حملہ ہوا مسلمان ثابت قدم نہ رہ سکے ثابت قدم نہ رہ سکے اور میدان چھوڑ کر بھاگنے شروع ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہلوا کر مسلمانوں کو دوبارہ بلوایا اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہوئے پھر پروردگار نے مدد فرمائی پھر حملہ کیا مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی تو گویا کہ اللہ تعالیٰ کو وہ بات اچھی نہ لگی کہ تم کیا کر رہے ہو اپنے اسباب اختیار کرنے کے بعد تمہاری توجہ اسباب کی طرف ہی رہ گئی ہماری طرف کوئی توجہ نہیں رہے گی اب آج کے بعد یہ بات تو ٹھیک نہیں ہے تو اسی حوالے سے ہماری بات چل رہی تھی کہ معاش کے سلسلے میں ہم محنت کرتے ہیں اور یہ پروردگار کی طرف سے حکم بھی ہے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے حلال روزی کمانے کا حکم فرمایا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو ترغیب دیا کرتے تھے ترغیب دیا کرتے تھے آپ فرماتے تھے کہ محنت کرو کماؤ حلال کماؤ حلال کھانا وہ بھی عبادت ہے حلال کمانا وہ بھی عبادت ہے حلال پہننا بھی عبادت ہے لیکن اس کمانے کے اوپر اعتماد زیادہ نہ ہو اعتماد اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہو بہت سارے لوگ ہیں بہت تھوڑا سا کماتے ہیں بہت تھوڑا سا کماتے ہیں ان کے لئے کافی ہو جاتا ہے بہت سارے لوگ ہیں بہت زیادہ کماتے ہیں لاکھوں میں کماتے ہیں ان کے لئے یہ کافی نہیں ہوتا وہ پریشان رہتے ہیں یہاں برکت ہے وہاں برکت نہیں ہے یہاں بظاہر مال تھوڑا ہے لیکن برکت بہت زیادہ ہے وہاں بظاہر مال بہت زیادہ ہے لیکن برکت بہت تھوڑی ہے اس کا اثر زیادہ ہے اس کا اثر کم ہے یہی فلسفہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھانا چاہا اور اسی حوالے سے میں نے عرض کیا تھا کہ معاشی جو اصول ہیں وہ قرآن کریم کی روشنی میں ایک بہت بڑا اصول یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ مال گردش میں رہنا چاہیے کبھی ایک کے پاس کبھی دوسرے کے پاس کبھی تیسرے کے پاس کبھی چوتھے کے پاس پھر بھلے ادھر آ جائے لیکن یہ ادھر ہی رہے جہاں سے موو نہ ہوتا ہو آگے کی طرف نہ بڑھتا ہو فرمائے یہ ٹھیک نہیں ہے زکات دو گے مال آگے بڑھے گا آگے والا کل کو صاحب نصاب ہو جائے گا اگلے سال وہ زکات دے گا مال اور آگے بڑھ جائے گا وراثت ٹھیک سے تقسیم کرو گے مال ادھر ہی نہیں رہے گا وہ آگے پانچ دس افراد میں بڑھ جائے گا تقسیم ہو جائے گا کل کو ان میں سے کسی کے انتقال ہوگا تو وہ مزید آگے دو چار چھ افراد میں تقسیم ہو جائے گا فرمائے کہ یہ جو تقسیم کا طریقہ کار ہے یہ درست ہونا چاہیے ہمارا ملک مقروض ہے نا بعض افراد بھی مقروض ہوتے ہیں بعض کمپنیاں بھی مقروض ہوتی ہیں اور کبھی ہمارے ہاں پانی کی قلت ہو جاتی ہے کبھی آٹے کی گندم کی قلت ہو جاتی ہے کبھی دودھ کی قلت ہو جاتی ہے کبھی کس کی کبھی کس کی یہ قلتیں ہوتی رہتی ہیں نا ہمیں ان تمام چیزوں کو فیس کرنا پڑتا ہے ان کا سامنا کرنا پڑتا ہے لیکن وہ جو اللہ تعالیٰ فرما چکے کہ وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا کہ زمین پر چلنے اور رینگنے والا ہر جاندار اس کی روزی روٹی پروردگار کے ذمے ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمے لے رکھا ہے اس میں انسان بھی شامل ہیں اس میں پرندے بھی شامل ہیں اس میں جانور بھی شامل ہیں اس میں کیڑے بھی شامل ہیں تو اللہ تعالیٰ نے ان تمام کی روزی روٹی کا بندوبست اپنے ذمے لیا ہوا ہے تو ہمارا ملک مقروض کیوں ہے ہمارے ہاں پانی کی قلت کیوں ہے گندم کی آٹے کی قلت کیوں ہے دودھ کی شارٹیج کیوں ہو جاتی ہے میں اس کی وجہ آپ کو بتاؤں تقسیم کے جو ہاتھ ہیں نا وہ بڑے بےمان ہو گئے ہیں
جو تقسیم والے ہاتھ ہیں نا جن ہاتھوں سے مال تقسیم ہوتا ہے ان ہاتھوں میں ایمانداری نہیں رہی یہ ہاتھ بے ایمان ہو گئے انصاف نہیں رہا ادھر بہت زیادہ دیتا ہے ادھر نہیں دیتا تو انصاف تھوڑی ہے جو وہاں دیے وہ ادھر بھی دیے جائے جو وہاں کی ضرورت ہے وہ ادھر کی ضرورت بھی تو ہے وہ وہاں بھی وہی ضرورت ہے وہ پیچھے والوں کی بھی وہی ضرورت ہے تقسیم کا طریقہ کار جب ٹھیک ہوگا تو پھر اس کے بعد ساری چیزیں ہر شخص تک اس کے مقدار اس کے حساب سے کے مطابق پہنچ جائیں گی یہ قلت تھوڑی ہے یہاں تو میرے پاس منو آٹا ہے میں لے کے بیٹھ گیا سرمایہ بے تحاشا ہے میں لے کے بیٹھ گیا بھائی بیچو بیچتے بھی نہیں تب بیچوں گا جب ریٹ بڑے ہائی ہو جائیں گے باپ کا انتقال ہو گیا وراثت لے کے بیٹھ گیا بانٹو نہیں بانٹتا ختم ہو جائے گا یہ میرے پاس ہی رہے یہ ساری چیزیں یہ کمزوریاں ہیں نا ہمارے ہاں تو اللہ تعالیٰ نے ساری چیزیں بالکل ٹھیک پیدا کی ہیں اور برابر پیدا کی ہیں فرمایا کہ ہم نے چار دن میں ان ساری چیزوں کو پیدا کیا زمین سے انسان کے لیے روزی روٹی کا بندوبست کیا آسمان کے اس کے لیے بارشوں کا انتظام کیا وَقَدَّرَهُ تَقْدِيرًا اور خوب اندازے کے ساتھ اس کو پیدا کیا خوب اندازے کے ساتھ میرا اور آپ کا اندازہ نہیں ہے اللہ تعالیٰ فرما رہے میرا اندازہ ہے میرا اور آپ کا اندازہ غلط ہو سکتا ہے ہم ایک خاص اماؤنٹ لے کے دراز میں رکھتے ہیں پورے مہینے کے لیے کافی ہو جائے گا اندازے کے ساتھ رکھتے ہیں وہ کافی نہیں ہو پاتا کبھی کسی مہینے بیماریاں بڑھ جاتی ہیں کبھی مہمان زیادہ آ جاتے ہیں وہ پیسہ جو ہے نا وہ آخری کچھ دنوں سے پہلے پہلے ختم ہو جاتا ہے ہمارا اندازہ غلط ہو سکتا ہے پروردگار کا اندازہ غلط ہو سکتا ہے نا کبھی بھی نہیں ہو سکتا تو وہ فرما رہے ہیں کہ میں نے ساری چیزیں پورے اندازے کے ساتھ پیدا کی ہیں پھر وہاں کیوں نہیں پہنچ رہا وہاں والے کیوں محروم ہیں ادھر والوں کو زیادہ کیسے نواز دیا گیا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ جو گزشتہ جمعے میں نے عرض کیا تھا وہ یہی تو تھا بحرین سے آنے والا جو مال اس کی تقسیم کا مرحلہ جب پیدا ہوا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اس کو گریڈ وائز تقسیم کیا جائے فضائل کے مراتب کے حساب سے تقسیم کیا جائے یعنی ازواج مطہرات کا گریڈ سب سے اونچا وہ امت کی مائیں ان کی فضیلتیں بہت زیادہ ہیں بدر صحابہ کی فضیلتیں اس کے بعد ہیں عشر مبشرہ کی فضیلتیں وہ الگ ایک گریڈ ہے فرمایا کہ گریڈ وائز مال کو تقسیم کیا جائے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سیاسی امور کی سمجھ بوجھ رکھنے والے تھے بہت عظیم آدمی تھے چیزوں کو سمجھتے تھے فرمانے لگے کہ جو پیٹ ادھر ہے وہ ادھر بھی ہے جو امیر کا ہے وہی والا غریب کا ہے جو غریب کا ہے وہی والا امیر کا ہے جو ضرورت ادھر ہے وہ ضرورت ادھر بھی ہے امہات المؤمنین ہیں ان کا مقام بہت اونچا ہے لیکن اس کا مطلب یہ تھوڑی کہ وہ کھاتے بھی زیادہ ہیں بدری صحابہ کا مقام بہت اعلیٰ ہے لیکن یہ کہاں سے ثابت ہوتا ہے کہ ان کا کھانا پینا دوسرے لوگوں کے مقابلے میں زیادہ ہوگا لہذا ان کو زیادہ دیا جائے نہیں وہ مقام ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ہے اللہ تعالیٰ ان کو ضرور ان کا مقام عطا فرمائے گا اجر بھی عطا فرمائے گا ساری چیزیں عطا فرمائے گا لہذا مال کی تقسیم برابر سرابر ہوگی اور اسی طریقے سے آپ نے تقسیم فرمائی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بعد میں تشریف لائے اپنے دور خلافت میں وہ بات دماغ میں تھی کہ اللہ تعالیٰ نے بار بار فضیلتیں بیان فرمائی ہیں رسول اللہ نے بار بار کچھ لوگوں کی فضیلتیں بیان فرمائی ہیں مقام بیان فرمایا ہے لہذا ان کا نان نفقہ ان کا خرچہ ورچہ تھوڑا زیادہ ہونا چاہیے تو بڑھا کر دینا شروع کر دیا آج تک ہمارے گریڈ سسٹم چل رہا ہے تو اب ہمارے لئے اس میں نصیحت کیا ہے ہمارے لئے دونوں بزرگ ہیں اس بزرگ کی بات پہ عمل کریں تو بھی ٹھیک ہے اس والے بزرگ کی بات پہ عمل کریں تو بھی ٹھیک ہے حالات کے مطابق بعض اوقات ہمارے سامنے کئی راہیں ہوتی ہیں کئی راستے ہوتے ہیں
تو حالات کی نزاکتوں کا اور اس کے تقاضوں کا لحاظ کرتے ہوئے کسی بھی ایک رائے پر عمل کر لیے جائے تو وہ مناسب ہوتا ہے. یہی غزوہ حنین جس کے ذکر میں نے تھوڑی دیر پہلے کیا, اس غزوہ حنین میں مالی غنیمت کی تقسیم کے جب مرحلہ آیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش کو تھوڑا سا بڑھا کر دے دیا, قریش کو تھوڑا سا بڑھا کر دے دیا, اور اس کی وجہ یہ بیان فرمائی کہ نئے مسلمان ابھی ابھی دار اسلام میں آئے ہیں تو ان کو تھوڑا زیادہ دے دیے جائے, دل جوئی ہو جائے گی, دل جوئی ہو جائے گی. پیپر ہوتا ہے نا ہمارے بچوں کے, سارے رزلٹ کارڈ لے کر آتے ہیں, گھر میں بھاگم دوڑ لگی ہوئی ہوتی ہے, تو اس میں کوئی ایک بچہ فرسٹ آیا ہوا ہوتا ہے, کوئی ایک بچہ سیکنڈ آیا ہوا ہوتا ہے, کوئی ایک آدھ بچہ ایسا ہوتا ہے کہ جو نہ فرسٹ آیا نہ سیکنڈ آیا نہ تھرڈ آیا. ابا جان سب کو انعام دیتے ہیں, جیب میں ہاتھ ڈالا, جو فرسٹ آیا اس کو 500 دے دیے, جو سیکنڈ آیا اس کو 300 دے دیے, اور جو کچھ بھی نہیں آیا پاس ہو گیا 100 ان کو بھی دے دیے. تو ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ابا کے پاس کیا پیسے نہیں ہے؟ وہ سب کو 500 روپے نہیں دے سکتا کیا؟ وہ روزانہ دینے پڑتے ہیں, وہ کبھی کبھی دیے جاتا ہے, وہ دے سکتا ہے سب کو 500 روپے؟ 2,500 روپے خرچ ہو جائیں گے, 3,000 روپے خرچ ہو جائیں گے, لیکن وہ ایسا کیوں کرتا ہے؟ دل جوئی کے لیے, کہ تاکہ جس نے زیادہ محنت کی ہے, جو فرسٹ آئے اس کی دل جوئی ہو, اور جو پیچھے رہ گئے جن کو 100 ملے, 200 ملے, 300 ملے, وہ 500 روپے کا نوٹ وصول کرنے کے لیے اگلے امتحان میں محنت کریں, کہ ہم محنت کریں اگلی دفعہ ہم فرسٹ آئے, کہ تاکہ یہ ہرا والا نوٹ اگلی دفعہ ہمارے نصیب میں آئے. ہوتا ہے نا, دل جوئی ہوتی ہے, ہم بھی کرتے ہیں دل جوئی, ہم بھی کرتے ہیں. اللہ کے رسول نے بھی فرمایا کہ دل جوئی ہو جائے گی. تو مدینہ کے صحابہ کرام, بعض صحابہ کرام, ان کی زبان پر یہ الفاظ آئے, ساری زندگی محنت ہم نے کی, رسول اللہ کی عبادت ہم کرتے رہے, ہر غزوے میں ہم شریک ہوتے رہے, یہاں تک پہنچے آزمائشیں سہتے سہتے, مظالم سہتے سہتے, لیکن آج جب مال غنیمت کی تقسیم کا مرحلہ آیا تو ہمیں تھوڑا دیا, اور جو اپنے تھے قریش ان کو زیادہ زیادہ دے دیا. اللہ کے رسول کو یہ بات بہت ناگوار گزر, بہت ناگوار, شدید ناراض ہوئے. لیکن ناراضگی کا اظہار کس طرح فرمایا؟ صحابہ سے فرمائی اکٹھے ہو جاؤ, جمع ہو جاؤ, میں نے بات کرنی ہے. وہ بات پہنچ چکی تھی نا مختلف ذرائع سے, صحابہ اکٹھے ہو گئے, حضور ناراض ہیں, صحابہ سمجھ گئے حضور ناراض ہیں. رسول اللہ نے فرمایا کہ انصار صحابی کرام میں سے بعض نے اس طرح کہا ہے, مجھے یہ بات اچھی نہیں لگی, میں نے ان قریش والوں کو زیادہ اس لیے نہیں دیا کہ وہ میرے عزیز لگتے ہیں, میرے قبیلے کے لوگ ہیں, نا وہ اس لیے دیا کہ نئے مسلمان دلجوئی کے لیے زیادہ دیا ہے, دلجوئی کے لیے زیادہ دیا ہے, کہ ان کو لگے کہ ہمارا مقام ہمارے نزدیک زیادہ ہے, اچھا مقام ہے. رسول اللہ ہماری تاخیر سے مسلمان ہونے کے اوپر ناراض نہیں ہے. پھر انصار صاحب کرام سے فرمایا کہ خدا کی قسم, اگر یہ ساری دنیا ایک راستے پر چل پڑے اور انصار صاحب کرام دوسرے راستے پر چل پڑے تو میں انصار والے راستے پر چلوں گا, دنیا ساری جس راستے پر چل رہی اس راستے کو چھوڑ دوں گا. فرمایا کہ کیا تمہیں یہ بات پسند نہیں ہے کہ میں ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں؟ وہ جن صحابہ کی زبان سے وہ الفاظ نکلے تھے نا, وہ رو پڑے, انہیں افسوس ہوا, دکھ ہوا کہ ہمارے دل میں بات آئی, غلط آئی, ہمیں یوں نہیں کہنا چاہیے تھا, معافی تلافی ہو گئی. فرمایا اللہ کے رسول ہم معافی چاہتے ہیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا, ہمارے دل صاف. یہ واقعہ بھی پیش آیا تھا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حالات کا تقاضا یہ تھا کہ ان کو زیادہ دے دیا جائے تو دے دیا. اب اس طرح کے جو واقعات ہوتے ہیں نا, اس طرح کے جو واقعات ہوتے ہیں جن واقعات میں صحابہ کرام کی طرف سے کچھ گلے شکوے ہوئے, کچھ ناراضگیوں کا اظہار ہوا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی کچھ وضاحت پیش فرمائی, معاملہ صاف ہو گیا, حدیثوں میں وہ واقعات نقل ہو گئے, تاریخ کی کتابوں میں وہ ساری چیزیں, وہ ساری باتیں منقول ہیں, آج جب ہمارے سادہ لوگ قسم کے لوگ جب وہ باتیں سنتے ہیں نا تو ان کے دماغوں میں بھی کچھ طرح طرح کی باتیں چلنے شروع ہو جاتی ہیں. اس پر انشاءاللہ ہم آئندہ جمعے بات کریں گے. وآخر دعوانا
الحمد لله رب العالمين.